हेलो नमस्कार। आज हम बात करेंगे इंसानियत के बारे में। इंसानियत क्या है? देखा जाए तो इंसानियत का पार्ट हमारे गुरुओं ने, चाहे सिख धर्म हो, चाहे हिंदू धर्म हो, चाहे मुसलमान धर्म हो, चाहे ईसाई धर्म हो, करोड़ों साल पहले पढ़ा दिया था। लेकिन हमारे वाले क्या, हम जो इस जन्म में हमने कलयुग में जन्म लिया है, तो लोग इंसानियत को भूल ही गए हैं। पैसा, अयासी, बाप के पैसों पे अयासी करना, या खुद के पैसों पे अयासी करना, बस इन चीज़ों पे लोगों का ध्यान है। पैसा, पावर, अयासी, बस और कुछ नहीं चाहिए दुनिया में। बस लोगों की यही सोच बनी हुई है। हम लोग उन लोगों की तरफ ध्यान ही नहीं देते जो भूखे प्यासे, जिनके पास कपड़ा नहीं है, घर नहीं है, खाने को खाना नहीं है, पीने को पानी नहीं है। हम उनकी तरफ क्यों नहीं देखते? क्योंकि हमको जो कहते हैं ना भाई, पिछले जन्म का पिछले जन्म जो हमारे अच्छे रहे हैं, तो इस जन्म में हमारे को बढ़िया जन्म मिला है, तो उसका भगवान का शुक्र अदा किया करो कि हाँ भगवान, हमारे पिछले कर्म अच्छे थे जो तुमने इस जन्म में हमारे को किसी अमीर के घर या मीडियम फैमिली में जन्म दिया। क्योंकि जन्मे वो लोग भी हैं जिनको एक टाइम का पानी तक नसीब नहीं होता, रोटी की बात तो छोड़ो। वो कलयुग में तुम लोगों ने जन्म लिया है, तुम्हारे बाप अमीर हैं, मम्मी पापा अमीर हैं, तुम्हारे को थाली में परोस के मिला है ना, इसलिए तुम अय्यासियाँ कर रहे हो बाप के पैसों पे, या फिर मम्मी पापा के पैसों पे अय्यासियाँ कर रहे हो। क्योंकि जो बाप होता है ना, वो कमाता है, उसके पैसों पे अय्यासी की जा सकती है। या फिर जो खुद कमाता है और जिसकी बुद्धि भ्रष्ट है, वो अय्यासी करता है, पैसा, पावर और अय्यासी, बस इसी चीज़ में इंसान का ध्यान रह गया। लेकिन किसी की सोच या किसी की थिंकिंग उस तरफ जाती नहीं है यार। कोई भूखा प्यासा तन पे कपड़े नहीं है, पीने को पानी नहीं है, रहने को छत नहीं है, उनकी तरफ ध्यान क्यों नहीं जाता आप लोगों का? समझ में नहीं आती भाई। अगर उनके ऊपर थोड़ी तुम दया कर दोगे या कुछ उनकी मदद कर दोगे, तो तुम्हारा बिगड़ क्या जाएगा? मेरे को ये नहीं समझ में आती। हाँ भाई, तुमने भैंस की टांग, फ्लैट ले रखे हैं, बम्बई, दिल्ली, जहाँ मर्जी रहते हो तुम, करोड़ों की प्रॉपर्टियाँ ले रखी है, कहाँ लेके कहाँ जाओगे तुम? इस दुनिया में आए हो, तो कहते हैं ना, तेरा तुझको सौंप दूँ क्या लागे है मेरा।
جو भगवान को मानने में बिलीव रखते हैं ना, जो सोचते हैं हाँ भाई हम भगवान को मानते हैं, वो फिर परमार्थ बोले तो चैरिटी, और भाषा में बोले, इंग्लिश भाषा में बोले तो डोनेशन। मेरे ख्याल से जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, सिर्फ एक ही धर्म होगा जो इस समय लोगों का भला सोच रहा होगा, वो है सिख धर्म। पूरे वर्ल्ड में, हाँ पूरे वर्ल्ड में फ्री फूड खाना खिला रहा होगा सिख धर्म। हालांकि कई बड़े बड़ी हस्तियां हैं जो फ्री खाना खिलाती हैं, कई बड़ी बड़ी हस्तियां हैं जो अच्छे काम करती हैं, बच्चों को, अनाथ बच्चों को संभालती है, उनका ख्याल रखती है। ऐसी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं, फुटबॉल में लगा लो, चाहे क्रिकेट में लगा लो, चाहे और भी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं जो अनाथ हॉस्टल चला रहे हैं अपने नाम से। बढ़िया बात है, लेकिन तुमको भी सोचना चाहिए यार कि हम अगर अमीर बाप की औलाद अमीर घर में पैदा हुए हैं तो कम से कम लोगों का भला करना सीखें। तो आज हम बात करेंगे कपड़े के टॉपिक पे। भाई तुम्हारे पास अगर कपड़े ज़्यादा हो गए हों, कपड़े हो गए हों, खिलौने हो गए हों, बैग, किताबें, तो उन बच्चों को दान करो जो कपड़े खरीद नहीं पाते। वो बेचारे नंगे घूमते हैं, पैर में चप्पल नहीं है, तन पे कपड़ा नहीं है। तो अगर तुम्हारे पास कपड़े ज़्यादा हैं, भाई तुम्हारे से संभाले नहीं जा रहे, तुम 7 दिन में पहनते हो सिर्फ 3 जोड़ी और तुमने रख रखी है 10-15 जोड़ियाँ या फिर 50 जोड़ियाँ, उसका क्या फ़ायदा? भाई किसी को या तो दान कर दो जिसके तन पे कपड़ा नहीं है, या फिर तुम पढ़ने लिखने वाले बालक हो, तो अगर कोई बच्चा अगर नहीं पढ़ पा रहा तो उसकी पढ़ाई करवा दो। जो प्यासा है उसको पानी पिला दो, जो भूखा है उसको खाना खिला दो, वो जो नंगा है उसको कपड़े दे दो, खिलौने दे दो। यही इंसानियत होती है। अगर तुम्हारे को भगवान ने अमीर बनाया है, अमीर घर में जन्म दिया है, तो उसका कोई रीज़न होता है। कलयुग में अगर तुम्हारे को भगवान ने अमीर घर में जन्म दिया है तो तुम्हारे पिछले अच्छे कर्म थे, तो इस जन्म में तुम परमार्थ करो, डोनेशन करो, दीन दुखियों का भला करो। जो प्यासा है उसको पानी पिलाओ, भूखा है उसको खाना खिला दो, जिसके तन पे शरीर पे कपड़ा नहीं है उसको कपड़े दे दो, जूते दे दो। या जो पढ़ाई नहीं कर पा रहा उसको उसकी पढ़ाई करवा दो, उसका पढ़ाई का खर्चा तुम उठा दो, अगर उठा सकते हो तो। कोई ज़बरदस्ती नहीं है। और कोई बीमार है उसका इलाज करवा दो, किसी का एक्सीडेंट हो गया उसको हॉस्पिटल पहुंचा दो। अब लोग बोलते हैं भाई हमारे को पुलिस के चक्कर काटने पड़ते हैं, पुलिस फालतू में हमारे को टॉर्चर करती है कि भाई ये एक्सीडेंट कहाँ हुआ था, कौन सी जगह पे हुआ था, तुम्हारा आधार कार्ड दिखाओ, फलाना दिखाओ।
اس پولیس والے سے بھی کوشچن کرو بھائی، جب تمہاری ماں یا بہن اگر ایکسیڈنٹ میں، یا تمہارا باپ جب ایکسیڈنٹ ہو جائے گا تو پہلے ہاسپٹل لے کے آئیں یا پھر پولیس تھانے لے کے آئیں، اس سے یہ سوال کرنا. کیونکہ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، ایسا کہنا نہیں چاہیے، لیکن یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کیونکہ جو لوگ مدد کرنا چاہتے ہیں نا، وہ چاہ کر بھی مدد نہیں کر سکتے. کس کارن؟ کیونکہ پولیس والے ہیں اس کی ٹانگ، یہ سوچتے ہیں کہ بھائی جو ایکسیڈنٹ جس کا ہوا ہے، جو اس کی مدد کر رہا ہے، اسی نے ایکسیڈنٹ کیا ہوگا. واہ، اتنا بھگوان نے دماغ کہاں سے دیا تمہارے کو؟ وہاں تو تم دماغ لگاتے نہیں جہاں پہ ٹرکوں میں، ٹائروں میں بھر بھر کے لے کے جاتے ہیں اور کروڑوں کا دھندا ہو رہا ہے. لڑکیاں ٹرکوں میں سپلائی کی جاتی ہے، اور ٹرک تمہارے سے چیک نہیں ہوتے، پیسے رشوت کے طور پہ تم پیسے لے لیتے ہو، وہاں پہ بک جاتے ہو تم. اور جہاں ڈرگ سپلائی ہوتے ہیں ٹرکوں میں، ٹائروں میں، وہاں پہ رشوت لے لیتے ہو. وہاں تو تمہارے کو وہاں تو تمہارا دماغ چلتا نہیں ہے. اور جہاں لوگ سڑک پہ اٹھا کے لوگوں کو ہاسپٹل پہنچا رہے ہیں، جو انسانیت کا کام کر رہے ہیں، ان سے تم پوچھ تاچھ کر رہے ہو یار. اسی کا نام تو کلیوگ ہے. لیکن ہمارے کو انسانیت کے کام کرنے پڑیں گے، کیونکہ ہمارے گروؤں نے یہ سکھایا ہے. اگر تمہارا جنم امیر گھر میں ہوا ہے، تمہارے پچھلے اچھے کرم تھے، تو تم اپنی طرف سے جتنا ہو سکے، جو بھوکا ہے اس کو کھانا کھلا دو، جو پیاسا ہے پانی پلا دو، جو لاچار اپنگ ہے اس کا علاج کروا دو، جس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اس کو ہاسپٹل پہنچا دو. بھاڑ میں جائے، پولیس جو پوچھے گی تو ڈٹ کے جواب دیں گے، ہاں بھائی ہم نے بھلائی کا کاریہ کیا ہے. اور جس کے تن پہ کپڑا نہیں ہے اس کو کپڑے دے دو. جو پڑھائی نہیں کر پا رہا، آرتھک تنگی سے گزر رہا ہے، جو پڑھائی نہیں کر پا رہا بیچارہ، اس کا پڑھائی کا خرچہ اٹھا دو، یا کتابیں دے دو، اسکول بیگ دے دو، اسکول ڈریس دلوا دو، ایڈمیشن کروا دو. اور اگر تم اور بھی کچھ زیادہ انسانیت کرنا چاہتے ہو، تو جس کے پاس رہنے کو گھر نہیں ہے، اس کا گھر بنوا دو. اس سے بڑا تو کوئی پنیہ ہو ہی نہیں سکتا. جس کے پاس گھر ہی نہیں ہے، اگر تم امیر گھر میں پیدا ہوئے ہو تو یہ کام کر سکتے ہو بھائی. بھوکے کو کھانا کھلا دو، پیاسے کو پانی پلا دو، جو لاچار اپنگ ہے اس کا علاج کروا دو، جس کے تن پہ کپڑا نہیں ہے اس کو کپڑے دے دو، جو پڑھائی نہیں کر پا رہا اس کی پڑھائی کروا دو. اور جس کے پاس مکان نہیں ہے رہنے کو، اس کا گھر بنوا دو. اگر اس کی خود کی زمین ہے، ادھر اس کا گھر بنوا دو. اس سے بڑا انسانیت کا پنیہ ہو ہی نہیں سکتا. بھگوان نے آپ کو اگر امیر گھر میں پیدا ہوا ہے تو اور انتی دے گا، اور بزنس وپار میں بڑھوتری کرے گا تمہاری. تو میرا ویڈیو بنانے کا یہی مقصد تھا کہ انسانیت کو زندہ رکھنا ہے، کیونکہ ہمارے گروؤں نے انسانیت ہی سکھائی ہے. لوگ کیا بولیں گے کہ طرح طرح کی باتیں کریں گے، یار یہ تو فالتو کی باتیں کر رہا ہے، چھوڑو پرا، یہ فلانا. تو لیکن
کہتے ہیں نا جب تک انسانیت رہے گی تب تک دھرم رہے گا، جب انسانیت ختم ہو جائے گی تب لوگ حیوان بن جائیں گے، حیوانیت پہ آدو گے۔ آج کل ماں کا ریپ ہو رہا ہے، بہن کا ریپ ہو رہا ہے ہیں؟ اور کوئی بچوں کا اچار، کوئی بچے ہوتے نا، بچے ڈیلیوری سے پہلے جو بچے نکلتے ان کا اچار بنا کے کھا رہے ہیں، کوئی ماंس کھا رہا ہے، کوئی مدیرہ پان پی رہا ہے، کوئی جسم فروشی کر رہا ہے۔ اسی کا نام تو کلیوگ ہے۔ ہم نے اگر کلیوگ میں انسانیت کے کام کرنے چھوڑ دیے نا تو حیوانیت تو بھری پڑی ہے دنیا سے، تو تھوڑی بہت جو لاج ہے، جو ہمارے گروؤں نے شکشا دی ہے، جو شکشا دکشا دی ہے ہمارے گروؤں نے، پیر فقیروں نے، اس پہ چلو تھوڑا بہت، تھوڑا بھی چل پڑو گے تو تمہاری ہے نا آنے والی پیڑھیاں بھی تر جائیں گی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سنتوں نے کہہ دیا کہ جو تمہارے آگے یا پیچھے اگر تم نے انسانیت کے کام کر دیے نا تو تمہارا اس جنم ہی ادھار ہو جائے گا۔ تو اس لیے تمہارا اگر امیر گھر میں جنم ہوا ہے تو تمہارے پچھلے اچھے کرم تھے، تو اس جنم کو اور اچھا بناؤ، لوگوں کی سیوا کر کے۔ کون سی سیوا؟ پیاسے کو پانی پلانا، بھوکے کو کھانے کھلانا، جس کے تن پہ کپڑا نہیں اس کو کپڑا دینا، جو پڑھائی نہیں کر پا رہا اس کی پڑھائی کروانا، جو لاچار اپنگ ہے اس کا علاج کروانا، پرماننٹ علاج کروانا، اور جو پڑھائی نہیں کر پا رہا اس کی پڑھائی کروانا، آخری تک جہاں تک وہ بیچارہ بچہ پڑھنا چاہتا ہے۔ اور جس کے پاس خود کی زمین پہ گھر نہیں ہے اس کا گھر بنا دینا، اس سے بڑی انسانیت تو کیا ہی ہوگی۔ اب جب تم اتنا کچھ کروا دو گے تو بھگوان کون سا تمہارے پاس کمی چھوڑے گا؟ بھگوان بھی دیکھ رہا ہوگا، ہاں یار یہ بزنس کرتا ہے، دھندا کرتا ہے، وپار کرتا ہے، لیکن پھر بھی انسانیت کی سیوا کر رہا ہے، تو میں اس کو اور برکت کرتا ہوں۔ بھگوان کوئی کمی نہیں چھوڑتا، بھگوان کی طرف سے بے فکر رہو تم۔ اگر تمہارا راستہ صحیح ہے، تمہارا اگر انسانیت کا راستہ صحیح ہے، تمہارے دل میں دماغ میں اگر سوچ صحیح ہے تو بھگوان بھی تمہارا ساتھ دے گا، یہ گارنٹی سے میرے سے لکھ کے لے لو، چاہے کسی ودوان سے جا کے پوچھ لو۔ اگر انسانیت کے کام اگر جس دن تم نے کرنے شروع کر دیے اس دن بھگوان تمہارے گھر میں آگے وراجمان ہو جائے گا، ہاں بیٹا تیرے کو کیا چاہیے۔ اس سمے بھگوان سے مت بولنا میرے کو فلانی چیز چاہیے، یہ چاہیے۔ بھگوان سے بھگوان کو ہی مانگنا، کیونکہ جب بھگوان ہی تمہارا ہو جائے گا تو کس چیز کی کمی رہ جائے گی۔ اس لیے انسانیت کے کام شروع، اگر تمہارا جنم امیر گھر میں ہوا ہے تو انسانیت کے کام کرو، کوئی فائدہ نہیں ہے عیاشیاں کر کے، باپ کے پیسوں پہ عیاشیاں کر کے، کوئی فائدہ نہیں اس سے، یہ ٹائم ویسٹ ہے، ٹائم ویسٹ ہے۔ اس لیے انسانیت کے کام کرو، اپنی زندگی سفل بناؤ، لوگوں کی دعا پاؤ اور ہمیشہ خوش رہو۔ جے ہند، جے بھارت۔